ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء ذا ينسين سين صاد ضاد طاضع عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء ياء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء ذا ينسين سين صاد ضاد طاضع عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء ياء هذه حروف هجاء. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله المجتبى وعلى آله وصحبه وبارك وسلم دائما أبدا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بحمد اللہ تعالیٰ آپ اپنے سبق کا قاعدہ کا صفحہ نمبر 7 نکالیں گے کل آپ یہ پڑھ چکے ہیں رب کائنات کی عنایات بے پایا سے کل آپ یہ سن چکے ہیں کہ حرکات حرکت کی جمع ہے اور یہ کسے کہا جاتا ہے کل اس کی آپ بحمد اللہ تعالیٰ وضاحت سماعت فرما چکے ہیں اور اب حرکات و سکنات کی اشکال ہیں شکلیں ان کی کیا ہیں اس کا اشکال شکل کی جمع ہے اس کی شکل کیا ہے زبر یعنی حرف کے اوپر ہوتی ہے اور آپ قبل ازیں یہ سن چکے ہیں زبر کا معنی کیا ہوتا ہے اوپر جس طرح زبردست میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اوپر ہاتھ جس کا ہو اس کو کہتے زبردست زیر کا معنی نیچے جو حرف کے اوپر اس کو زبر کہہ دیتے ہیں جو نیچے اس کو زیر کہہ دیتے ہیں پیش اوپر ہی ہوا کرتا ہے مگر پیش کا لفظی معنی ہوتا ہے سامنے آپ عربی میں ان کو کیا کہا جاتا ہے فتح کسرہ ضمہ یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں کھڑا زبر یہ قائم مقام الف کے ہوا کرتا ہے اور کھڑی زیر یہ قائم مقام یا کے ہوا کرتی ہے الٹا پیش یہ قائم مقام واو کے ہوا کرتا ہے کہ ان کی آواز بھی اتنی ہی لمبا کرنا ہوتی ہے جتنی الف واو اور یا کی آپ یہ بھی پہلے بحمد اللہ تعالیٰ سم الم پڑھ چکے ہیں میں دوبارہ اس لیے دہرا رہا ہوں تاکہ وہ پڑھا ہوا آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے کہ یہ جو حرکات ہیں یہ حروف علت سے بنی ہیں آپ نے اب قاعدے کی طرف نہیں ذرا میری طرف دیکھنا ہے زبانی جواب دینا ہے آپ نے حروف علت کی تعداد کتنی ہے ہاں بالکل آپ نے ٹھیک کہا کون کون سے ہیں علی واو اور یا ان کو حروف علت بھی کہتے ہیں اور حروف مدہ بھی کہتے ہیں مد کا لفظی معنی جس طرح کے آگے انشاءاللہ آ رہا ہے لفظی معنی ہوتا ہے کھینچنا مد کا لفظی معنی کیا ہوتے ہیں اور شد کا معنی ہوتا ہے شدید تشدد کرنا بعض اوقات کہتے ہیں میں نے بڑی شد و مد کے ساتھ یہ کام کیا معنی ہوتا ہے کھینچا تانی اردو میں اس کا ترجمہ ہوگا کھینچا تانی بڑی کوشش کے ساتھ بڑے تکلف کے ساتھ کوئی کام کرنا بڑی شد و مد کے ساتھ اس نے یہ کام سر انجام دیا مراد یہ کہ بڑی کوشش تکلف اور کھینچا تانی کے ساتھ ان کو حروف مدہ بھی کہا جاتے ہیں حروف مدہ ان کو اس اعتبار سے کہا جاتے ہیں کہ ان کی آواز حرکت کے مقابلہ میں دگنی ہوتی ہے ان کو کھینچا جاتا ہے لمبا کیا جاتا ہے اس لیے ان کو مدہ کہا جاتا ہے بات دوبارہ دہرا دیتا ہوں حروف مدہ یا حروف علت تین ہیں یہ الف واو اور یا ہیں انہیں مد اصلی بھی کہا جاتا ہے حرکات انہی سے بنی ہے زبر کو لمبا کریں گے تو الف بن جائے گا زیر کو لمبا کریں گے تو یا پیش کو لمبا کریں گے تو واو بن جائے گا کھڑا زبر الف کے قائم مقام ہے کھڑا زیر یا کے قائم مقام ہے الٹا پیش واو کے قائم مقام ہے یعنی اس کی جگہ ہے جس کی مثالیں انشاءاللہ تعالی آگے آئیں گی دو زبر اب قاعدہ دیکھیے دو زبر دو زیر دو پیش دو زبر دو زیر دو پیش ان کو اصطلاح میں تنوین کہتے ہیں
جیسا کہ انشاءاللہ تعالی آپ آگے پڑھیں گے. اور یہ نون ساکن کے قائم مقام جزم, جزم کی ایک نشانی, شاد, شاد کی بھی ایک نشانی, چھوٹا مد اس کی مخصوص نشانی, بڑا مد اس کی بھی مخصوص نشانی, یہ انشاءاللہ تعالی جل وعلا آپ آئندہ رب کریم کی رحمت شامل ہار رہی تو سبق میں پڑھتے چلے جائیں گے. اب آپ ورک پلٹیے صفحہ نمبر 8. اب ہم نے پریکٹس کرنی ہے, مشق کرنی ہے. مشق کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پریکٹس کرنا, کسی چیز کو یاد کرنا. دیکھیے آپ قبل ازیں یہ الحمدللہ تعالیٰ ثم الحمدللہ پڑھ چکے ہیں کہ جب الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائیں تو الف الف نہیں رہتا بلکہ وہ حمزہ بن جاتا ہے, بلکہ وہ حمزہ بن جاتا ہے. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا یہ حمزہ ہماری آسانی کے لیے قراء حضرات نے ایجاد کیا ہے میرے کریم آقا کے زمانے برکت نشان میں, صحابہ کے زمانہ میں, تابعین کے زمانہ میں حمزہ نہیں ہوا کرتا تھا. کیا بولا؟ حمزہ. پھر یہ بدعت ہوا کہ نہیں؟ جو چیز حضور کے زمانے میں نہ ہو بعد میں ایجاد کی جائے وہ بدعت ہے کہ نہیں؟ ہے نا. پھر یہ ہے کہاں بھلا قرآن میں؟ میری بات کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے. حمزہ قرآن میں آتا ہے جا بجا؟ جی یہ ہے کیا؟ جی بدعت ہے. کیا پتہ چلا؟ ہر بدعت بری نہیں ہوا کرتی, ہر بدعت بری, ورنہ حمزہ بھی بدعت ہے. میرے اور آپ کے کریم آقا تاجدار رب العجم شفیع معظم رحمت عالم کے ظاہری حیات مبارکہ میں زمانہ آج بھی حضور کا ہے. یہ رکوع نہیں ہوا کرتے تھے, جو باب میں عین لکھا ہوتے ہیں نا, عین لکھا ہوتے ہیں نا باہر رکوع, یہ اس زمانے برکت نشان میں نہیں ہوا کرتے تھے, یہ بھی بعد میں لگائے گئے ہیں. اور یہ آپ کو شاید یہ بھی علم ہے یا نہیں, اور یقیناً جو آپ میں پڑھے لکھے ان کو تو علم ہے کہ یہ اعراب جو زبر زیر پیش ہے یہ بھی نہیں ہوا کرتے تھے. یہ کس سے لگوایا بھلا؟ حجاج بن یوسف نے عبد الملک بن مروان کے زمانہ میں دوسری صدی ہجری میں. یہ بھی بدعت ہے. کیا بولا؟ یہ بھی بدعت ہے. تو ہر بدعت بری, وگرنہ یہ زبر زیر لگانا, حمزہ وغیرہ بنانا, یہ بات رکوع لکھنا, یہ سب کچھ ناجائز و حرام ہوتا, بدعت ہوتا, ناجائز ہوتا. ہر بدعت بری نہیں ہوا کرتے. بدعت سے مراد وہ شیلی جاتی ہے کہ جو حضور کے زمانے عرف میں, ویسے بدعت کا معنی نہیں شے ہوتا ہے, بدیع السماوات والارض, وہ پیدا فرمانے والا آسمان و زمین کا, بغیر کسی نمونہ کے کہ جس کی مثال پہلے موجود نہ ہو, تو بدعت کہا جاتا ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو میں اس موضوع پہ آئندہ گفتگو کروں گا. بہرحال اب آپ دیکھیے اپنے سبق کو, الف کے اوپر زبر آ گیا یہ حمزہ بن گیا, لیکن اہل عرب اس کو الف مقصورہ کہتے تھے. کیا بلا؟ الف مقصورہ, میم کاف سین واؤ را اور ہا, مقصورہ. اور دوسرے الف کو کہ جس کو الف کے طور پر پڑھا جائے اسے الف ممدودہ, مد سے لمبا کیا گیا الف. تو یہ آپ الف مقصورہ پڑھ لیں یا حمزہ, الف پڑھیں گے تو الف زبر آ, الف زیر ای, الف پیش او, حمزہ پڑھیں گے تو حمزہ زبر آ, حمزہ زیر ای, حمزہ پیش او, آواز اتنی. آگے میں پڑھاتا ہوں تو تب آپ کو زیادہ سمجھ آ جائے گی. با زبر با زیر با پیش, آپ اس کو تھوڑا تھوڑا لمبا کر دیں, با زبر با اس کو دگنا کریں, با کی آواز کو دگنا کریں تو بنے گا با. کیا بنے گا؟ بی کی آواز کو دگنا کریں تو بنے گا بی, بو کی آواز کو دگنا کریں تو بنے گا بو,
جب ہم نے با پڑھا تو زبر پڑھا، با پڑھا تو ساتھ الف بھی لے آئے، بی پڑھا تو زیر پڑھا، بی پڑھا تو ساتھ یا بھی لے آئے، بو پڑھا تو پیش پڑھا تھا، بو کہا تو ساتھ واؤ کو شامل کر لیا، اور اپنی مرضی سے قرآن کریم میں کمی بیشی کرنا کفر ہے۔ پھر جو ہمارے گھروں میں پڑھا جاتا ہے، جیم زبر جا، رے زبر را، بے زبر با، جا را با، پڑھتے ہیں نا ہمارے گھروں میں، آم آلا دا را با، صحیح پڑھتے ہیں یا غلط پڑھتے ہیں؟ رب بکاری اول القرآن والقرآن یلعنا، بہت سارے قرآن پاک پڑھنے والے اس طرح پڑھتے ہیں کہ قرآن ان پہ لعنت کر رہا ہوتا ہے کہ تم تو مجھے بگاڑ رہے ہو، یہ کیا پڑھا تم نے؟ اس لیے ان چیزوں کا لحاظ رکھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہوگا کہ زبر کو زبر رہنے دیجئے، زبر کو الف نہ بنائیے، زیر کو زیر ہی رہنے دیجئے، اس کو یا نہ بنائیے، اور اسی طرح جہاں الف ہو اس کو تم زبر نہ بنا دینا، ساکت نہ کر دینا، گرا نہ دینا۔ جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ کل میں نے بسم اللہ شریف اور سورۃ الحمد ان دونوں کو ملاتے ہوئے میں نے کہا تھا کہ غلطی ہم کر رہے ہیں، وہ غلطی بھلا کیا تھی؟ ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد ہی مل ہی مل الحمدللہ، ہی کے آگے یا تھا، ہم نے تنہا زیر پڑھ لی تھی، تو میں نے یہ غلطی نکالی تھی، ایسے نہیں پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، ہا کے نیچے تنہا زیر نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ یا بھی ہے، اور یاد کو ہم ساکت نہیں کریں گے، گرائیں گے نہیں، اس کو ہم پڑھیں گے۔ تو قرآن مجید فرقان میر کی تلاوت کرتے ہوئے ان چیزوں کا لحاظ رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا۔ یہ ساری کی ساری مشق اسی طرح ہے، تادبرتا تازرتی تاپشتو سازبرسا سازرسی ساپسو، یہ ساری کی ساری مشق اسی طرح آپ نے کرنی ہے۔ اب آپ صفحہ نمبر 9 ملاحظہ فرمائیں گے، پہلے تھی مفرد الفاظ ان کی مشق، اب ہے مرکب۔ مرکب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ترکیب دیے گئے، آگے پیچھے رکھی گئی چیزیں، خلق خواز بر خواہ، اس کے جو ہیجی ہوں گے اسپیل ہوں گے گئے، خواز بر خواہ، لم زبر لا، قاف زبر کا، خلق۔ اب میں غور کیجئے، میں اب اس میں تھوڑی سی تبدیلی کروں گا اور معنی آپ کو بتاؤں گا۔ خلق صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، خلق اس نے پیدا کیا، صیغہ واحد مذکر غائب ماضی معروف، خلق معنی کیا بنا؟ اس ایک نے، واحد مذکر واحد ہے، خلق اس ایک نے پیدا کیا، خلق ان دونوں نے پیدا کیا، کیا بلا؟ تو اگر آپ اللہ تعالیٰ کی معاذ اللہ خلق پڑھیں گے تو اللہ کتنے بنا دیے، کفر ہو گیا کہ نہیں؟ میں آپ کو سمجھانے کی خاطر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ خلق کی بجائے صیغہ واحد مذکر غائب ہے اس کو آپ تثنیہ بنا دیتے ہیں، خلق جیسا خلق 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 آخر تک گردان پڑھ لیتے ہیں، تو خلق کتنے ہو گئے؟ دو۔ خلق دو سے زائد ان سب نے پیدا کیا، تو معنی کفر کی حد تک حرام نہیں ہو گیا۔ اب دیکھیے خلق کیا معنی بنا؟ ہم نے کاف کو جو لمبا کیا تھا، خلق پڑھا تھا، تو معنی میں کفر آ گیا۔ اب کاف کی بجائے لام کو لمبا کریں، خلق کیا معنی؟ خلاق، یہ مبالغے کا صیغہ ہے، بہت اعلیٰ طریقے سے پیدا کرنے والا، اصل معنی میں تو فرق آ گیا۔
اب خا کو لمبا کریں، خالقہ، یہ فاعل کے وزن پر آ گیا، پیدا کرنے والا، یعنی صحیح لفظ کیا ہوگا؟ خالقہ، کیا بولا؟ کسی بھی حرف کو لمبا کریں گے تو معنی غلط ہو جائے گا. اب دیکھیے، ذکر، زال زبر زا، کاف زبر کا، را زبر را، ذکر، نظر، عدل، صدق، حسن، اذن، ولد، رفع، فعل، قتل، قصص، قتل. اب دیکھیے، قتل نہیں پڑھیں گے، قتل نہیں پڑھیں گے، یعنی کسی بھی حرکت کو اس کی حد سے لمبا. میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں، الزام تراشی نہیں کرتا، سمجھانے کے لیے یہ عرض کر رہا ہوں. معاذ اللہ تعالیٰ، سمعاذ اللہ تعالیٰ، ڈرتا ہوں کہ زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکل جائے جو علماء کے شایان شانی، وہ علماء نہیں ہوتے، دوسرے مسلکوں میں وہ معمولی معمولی بندے ہوتے ہیں اور لوگ ان کو علماء کہتے ہیں، وہ دوڑے پڑھنے والے ہوتے ہیں. میں نے کئی مرتبہ سنا ہے ہمارے اپنے گاؤں میں تو پڑھتے ہیں الحمد للہ العیاذ باللہ تعالیٰ ثم العیاذ باللہ تعالیٰ، دال کے اوپر پیش ہے، واو کے بعد مد نہیں ہے، اتنا لمبا کھینچ کے لے جاتے ہیں کہ ویسے ہی حرام ہو جاتا ہے، لہنے جلی ہو جاتا ہے، کہ جو حرام ہے. ایک حد تک ہم کسی بھی حرف کو لمبا کریں گے، حد سے زیادہ نہیں ہے. یہ قرآن مجید فرقان حمید ہے، کوئی عام یہ غزل نہیں ہے. اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ ثم اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ. تو پڑھیے اب، قتل، قتیبہ، صدقہ، بطل، اخذ، غضب، خبط، توفیق، توصیف، جمع، حشر، صعیق، صحفی، حکم، عدل، فعل. یہ زبر بھی، زیر بھی، پیش بھی، یہ تینوں کی مشق ہو گئی. اور اب آگے کیا ہے؟ قاعدہ نمبر چار، دو زبر، دو زیر، دو پیش، ان کو کیا کہتے ہیں؟ تنوین، تفعیل کے وزن پر. یہ کیا ہے؟ تنوین. یہ نون کے قائم مقام ہے، یہ ہمیشہ کلمہ کے آخری حرف پر ہوتا ہے، یعنی دو زبر، دو زیر، دو پیش کبھی بھی کلمہ کے درمیان میں نہیں آئیں گے، آخر میں آئیں گے. اس کی آواز نون ساکن کی مثل ہوتی ہے، مثلا با دو زبر بن، با دو زبر، با زبر نون. پڑھتے ہوئے دونوں کی آواز میں سننے والے کو کوئی بھی فرق معلوم نہیں ہوتا، نہ نمایاں نہ غیر نمایاں. بن، میں پڑھ رہا ہوں، بن، بن، بن. آپ بتائیے، میں نے تنوین پڑھا ہے کہ نون ساکن؟ کوئی پتہ نہیں چلے گا آپ کو. یہ مجھے پتہ ہے کہ میں تنوین پڑھ رہا ہوں یا نون ساکن پڑھ رہا ہوں، دونوں کی آواز ایک ہے، دونوں کی آواز ایک ہے اور اس پہ کوئی فرق نہیں ہے، دونوں کی آواز ایک ہے. با زیر نون، ہاں یہ ہو گیا. تنوین کے قواعد کا ذکر آئندہ صفحات پہ ہوگا انشاء اللہ تعالی. اب ہم پڑھیں گے حمزہ دو زبر، حمزہ دو زیر، ان، حمزہ دو پیش، ان. عام طور پر پڑھتے ہوئے ہم اس آواز کو اتنا ہی رکھیں گے انشاء اللہ تعالی. جب آپ آگے اظہار و اخفاء کے قوانین پڑھیں گے تو وہاں کبھی اس کو لمبا بھی کیا جائے گا، جس طرح بن ایسے لمبا بھی کیا جائے گا، کبھی اس کو چھوٹا رکھا جائے گا جس طرح ہدن چھوٹا رکھا. وہ قانون آپ آگے پڑھیں گے. سرے دست آپ نے اتنا پڑھنا ہے کہ اس کی آواز ہم خیشوم، خیشوم کہتے ہیں بانسے کو. بانسے سے مراد یہ ناک کی نرم ہڈی کا وہ حصہ جو خلا ہوتا ہے، اس کو ناک کا بانسا کہتے ہیں اردو میں. بانسا اس لیے کہتے ہیں
جس طرح بانس میں سوراخ ہوتا ہے اس طرح ناک میں سوراخ ہوتا ہے. لفظ بنسری, بانسری کو بنسری اس لیے کہتے ہیں وہ بانس سے بنتے ہیں, اس میں سوراخ ہوتا ہے جس کو بانسا کہتے ہیں. خیشوم عربی میں کہتے ہیں آواز کو بانسے میں خیشوم میں لے کے جانا, یہ تنوین یا نون ساکن سے ہوتا ہے. دیکھیے بن کیا بلا, بن بن. اب دیکھیے حمزہ دو زبر, ان حمزہ دو زیر, ان حمزہ دو پیش, ان ہا دو زبر, ہن ہا دو زیر, ہن ہن دو پیش, ان آئیں دو زبر, ان آئیں دو زیر, ان آئیں دو پیش, ان الا حاضر قیاس. یہ ساری کی ساری مشق ہم اسی طرح کریں گے. یہ زیادہ حروف اس لیے لکھے جاتے ہیں کہ چونکہ بچوں نے بھی بعض اوقات پڑھنا ہوتا ہے تو جب وہ بار بار پریکٹس کریں گے تو ان کو یاد کرنے میں آسانی ہو جائے گی. بحمد اللہ تعالیٰ سبح الحمد اللہ تعالیٰ, آج آپ نے جو حرکات تنوین کے بارے میں جو سنا پڑھا, میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ یاد رکھیں گے. اور جو حضرات الحمد اللہ تعالیٰ جس طرح میں دیکھ رہا ہوں علماء بھی تشریف فرمائیں پہلے ہی پڑھے لکھے ہیں الحمد اللہ تعالیٰ, ان کے لیے ریویژن ہو گیا, ان کے لیے مزید اضافہ ہو گیا, ان کے ثواب میں اللہ تعالیٰ مزید برکتیں اور رحمت نازل فرمائے. الحمد اللہ تعالیٰ سبح الحمد اللہ تعالیٰ بحمد اللہ تعالیٰ. آپ کے سبق کا یہ پہلا حصہ مکمل ہوا. الف باء تاء انثى جيم حاء خاء دال ذال راء ذا سين سين صاد ضاد طاد عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء ياء الف باء تاء انثى جيم حاء خاء دال ذال راء ذا سين سين صاد ضاد طاد عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء ياء هذه حروفه.